يعني عقيدتي ولا هدف زماني يعني عريس بعد كي تطلع نخبتي خنجر وشمشير متعطاه شهيد نخبتي خنجر وشمشير متعطاه شهيد صبر کی شان زمانے کو دکھاتا ہے شہید تخت اور تاج کو ٹھوکر میں اڑاتا ہے شہید اپنے زخموں کی قبا اوڑھ کے آتا ہے شہید زخم کھاتا ہے کہ معیار نظر اونچا ہو سر کٹاتا ہے کہ اسلام کا سر اونچا ہو سر کٹاتا ہے کہ اسلام کا سر اونچا ہو فاتح مارکہ حق و صداقت ہے شہید جس کو دنیا نہ مٹا پائے وہ طاقت ہے شہید جس کو دنیا نہ مٹا پائے وہ طاقت ہے شہید دامن سیرت و کردار کی دولت ہے شہید قوم کے واسطے اللہ کی رحمت ہے شہید قوم کے واسطے اللہ کی رحمت ہے شہید موت خوشنودی مولا کی خبر لاتی ہے ہاتھ جوڑے ہوئے خدمت میں اجل لاتی ہے شان اسلام کی ہے زخم گلو سے زندہ تاج کی چہرے کی ہوتی ہے وضو سے زندہ جام و مینا سے ہے پاکی نہ صبح سے زندہ قومیں ہوتی ہیں شہیدوں کے لہو سے زندہ تیروں کا نہ تلواروں کا حوصلہ بڑھتا ہے جب دین کے غداروں کا توڑ دیتا ہے بھرم اٹھ کے جفاکاروں کا رخ پلٹ دیتا ہے باطل کے پرستاروں کا زندگی جرأت و ہمت کا علم چومتی ہے موت خدا کے شہیدوں کے قدم چومتی ہے موت خدا کے شہیدوں کے قدم چومتی ہے اور بے وفا لذت احساس وفا کیا جانے بے وفا بن مرادہ کیجئے گا کہ بے وفا لذت احساس وفا کیا جانے بے وفا لذت احساس وفا کیا جانے کیسے کی جاتی ہے زخموں سے وغا کیا جانے کیسے کی جاتی ہے زخموں سے وغا کیا جانے عشق شبیر میں مرنے کی ادا کیا جانے بھاگنے والے شہادت کا مزا کیا جانے آگنے والے شہادت کا مزا کیا جانے ہم کفن باندھ کے میدان میں قدم رکھتے ہیں جو بھگوڑے ہیں وہ محراب میں بم رکھتے ہیں جو بھگوڑے ہیں وہ محراب میں بم رکھتے ہیں دیکھیں مدھے مولا بنا دیا دیجا رہے ہیں مجھے ملادا فرما لے پیمبروں نے بدیل کیونکہ یہ جشن بدیل سے متعلق ہے اور میرا خیال ہے کہ اس موضوع کو بہت کم پڑھا گیا ہے پیمبروں نے جو مانگی ہے وہ دعا ہے بدیل جو پوچھتی رہتا حشر وہ صدا ہے بدیل جو رک سکے نہ وہ اعلان کبریا ہے بدیل کہ ابتدا ذوالعشیرہ ہے انتہا شیرہ ہے انتہا ہے قدیر قدیر منزل انعام جاویدانی ہے قدیر مذہب اسلام کی جوانی ہے قدیر دامن صدق و صفا کی دولت ہے قدیر دامن صدق و صفا کی دولت ہے قدیر کعبہ قرآن کی ضمانت ہے قدیر منزل معراج آدمیت ہے قدیر دین کی سب سے بڑی ضرورت ہے قدیر دین کی سب سے بڑی ضرورت ہے قدیر منزل مقصود ہے رسولوں کی قدیر فتح ہے اسلام کے اصولوں کی متائے کونوں مکہ کو قدیر کہتے ہیں صداقتوں کی زبان کو قدیر کہتے ہیں چراغ خانہ جاں کو قدیر
کہو قدیر نام ہے اللہ کی عبادت کا, قدیر نام ہے انسان کی شرافت کا, قدیر نام ہے انسان کی شرافت کا, قدیر نام ہے نوع بشر کی عزت کا, قدیر نام ہے رب کتاب و عترت کا. جہاں میں جو ہے اسی ایک سفر کا صدقہ ہے, ہر ایک صبح اسی دوپہر کا صدقہ ہے, ہر ایک صبح اسی دوپہر کا صدقہ ہے. کہیں سکون کہیں جھنکار بن گئی ہے قدیر, کہیں صدائے سرے دار بن گئی ہے قدیر, کہیں قلم کہیں تلوار بن گئی ہے قدیر, کہیں دعا کہیں انکار بن گئی ہے قدیر. یہ سب اساس ہے علم و یقین مٹ جاتا, اگر قدیر نہ ہوتی تو دین مٹ جاتا. دل پیغمبر اعظم کا چین بھی ہے قدیر, نمود قوت بدر و حنین بھی ہے قدیر, لبے فریاد حسین بھی ہے قدیر, حسن کی سلوک ہی جنگ حسین بھی ہے قدیر. کبھی صدائے جرس بن کے راہ میں آئی, کفن پہن کے کبھی قتل گاہ میں آئی, نبی کے بعد صفے اشقیا جب آئی تھی, عداوت آل پیغمبر کی رنگ لائی تھی, ستم پرستوں نے جب ہستی چڑھائی تھی, جمل کی اور نہ صفین کی لڑائی تھی, نہ سمجھو تھا وہ شہ قلعہ گیر پر حملہ, کیا تھا اہل حوث نے غدیر پر, کیا تھا اہل حوث نے غدیر پر حملہ. یہ آرزو تھی مٹا دیں گے نقشے پائے غدیر, سمجھ رہے تھے کہ مقتل ہے انتہائے غدیر, مگر نہ رک سکی تیغوں میں بھی صدائے غدیر غدیر, مگر نہ رک سکی تیغوں میں بھی ہوائے غدیر, سنا کے نوک پہ گون اٹھتی ہے صدائے غدیر. لہو میں غرق ہر ایک حل پسند ہو کے رہا, مگر غدیر کا پرچم بلند ہو کے رہا. جہاں میں دین خدا کا, مگر غدیر کا پرچم بلند ہو کے رہا. نفاق و کفر کے گھیروں نے راستہ روکا, جفا و ظلم کے ڈیروں نے راستہ روکا, جہالتوں کے اندھیروں نے راستہ روکا, قدم قدم پہ لٹیروں نے راستہ روکا. جو سد راہ پسند نخوت و غرور ہوئے, وہ سب غدیر سے ٹکرا کے چور چور غرور ہوئے, وہ سب غدیر سے ٹکرا کے چور چور ہوئے. جہاں میں دین خدا کا نظام آج بھی ہے, صداقتوں کا وہی فیض عام آج بھی ہے, فضا میں شور درود و سلام آج بھی ہے, خلیفہ کوئی نہیں اب امام آج بھی ہے, کہ وارث اسد قلعہ کی زندہ ہے, سقیفہ مر گیا
زمانہ غدیر کا مفہوم، غدیر کل بھی تھی مظلوم اب بھی ہے مظلوم، ستم کوئی بھی کرے وہ ہدو غریب غدیر کا ہے، شیم نہ رکھیے گا، ستم کوئی بھی کرے وہ ہدو غدیر کا ہے، کسی بھی زخم سے ٹپکے لہو نہ